ایک حدیث نہ سناؤں آپ کو ابن ماجہ سے، ترمذی شریف میں بھی موجود ہے، مشکات میں بھی موجود ہے، حضرت ابو امامہ باہلی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ نبی پاک علیہ السلام نے میرے سامنے یہ الفاظ بیان کیے، اور یہ ذرا الفاظ دیکھیے حضور کے کس طرح کے ہیں۔ حضور فرمانے لگے، میرے دوستوں میں سب سے زیادہ میرے نزدیک قابل رشک وہ مومن ہے جو ذرا ہلکا پھلکا سا ہوتا ہے، اس پر ذرا ذمہ داریوں کا بوجھ کم ہوتا ہے، جس کا دائرہ زندگی ذرا محدود ہے، ہلکا ہے، بہت زیادہ اس نے اپنے اوپر بوجھ نہیں ڈالے ہو۔ اور حضور فرمانے لگے، نماز میں اسے لذت حاصل ہوتی ہے، اس کا نماز میں بڑا حصہ ہے۔ فرمایا، اپنے رب کی عبادت کرتا ہے تو خوبی کے ساتھ کرتا ہے، اپنے اللہ کی فرما برداری کرنا یہ اس کا طرہ امتیاز ہے، یہ بندہ قابل رشک ہے۔ اور حضور فرمانے لگے، وہ جو کچھ بھی کرتا ہے نا، کرتا چھپ کے۔ یہ قابل رشک مومن کی حضور علامتیں بیان کر رہے ہیں۔ فرماتے ہیں، وہ بندہ گمنامی میں رہتا ہے، چھپا ہوا رہتا ہے، اٹھ بلے آ چلو تھے وسیے، جتے وس دینی سارے انے، نہ کوئی ساڈی ذات پچھانے، نہ کوئی سانو مننے، چھپا ہوا رہتا ہے۔ اور حضور فرماتے ہیں، یہ قابل رشک ہے، جس کی طرف انگلیوں سے اشارہ نہیں کیا جاتا، وہ حضرت جا رہے ہیں، وہ چوہدری صاحب جا رہے ہیں، وہ دیکھو، وہ دیکھو فلاں گیا، انگلیوں سے لوگ اشارہ نہیں کر، قابل رشک مومن ہے۔ اور نبی پاک علیہ الصلاۃ والسلام فرماتے ہیں، روزی بھی اتنی ہے اس کے پاس جتنی اسے ضرورت ہے، بقدر ضرورت اللہ نے رزق دیا ہوا ہے، اور وہ اس پر صابر بھی ہے، شاکر بھی ہے۔ اور حضور فرماتے ہیں، اس کی موت بھی چٹکیوں میں آتی ہے، اور تعلق بھی تھوڑے ہیں، پیچھے رونے والے بھی زیادہ لوگ کوئی نہیں۔ یہ بندہ جو چھپا ہوا ہے، یہ جو گمنام سا ہے، وہ شہرت سے بچنے والا پیچھے پیچھے رہتا ہے۔ اور میرا جی چاہتا ہے ساری غزلیں اس پیارے کے نام کریں، وہ پیچھے ذرا ہٹ کے، گمنام، تھوڑا سا لوگوں سے چھپا ہوا، تھوڑا سا کسی کونے سے لگا ہوا، تھوڑا اپنا تعارف کو بچاتا ہوا، اس نے کوئی کارڈ نہیں چھپائے ہوئے، وہ بہت ساری جگہوں پہ ممبر نہیں ہے، اس کا کوئی لینا دینا نہیں ہے۔